अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। खिलाफत जो कौम के मरकज की इलामत थी, एक बराए नाम मनसब बनकर रह गई है। हमारा हुक्मरान अब्दुल मलिक है। उसकी जिंदगी में ही उसकी गद्दी के उम्मीदवार और उनके हामी आपस में लड़ने लगे हैं। मेरा इरादा यह है कि अब्दुल मलिक के मरने के बाद उसके कमसिन बेटे को तख्त पर बिठा दूं, मगर उसका बड़ा बेटा अमीर मंसूर ऐसा नहीं होने देगा। मैं इस सूरत में मंसूर का तख्त उलटकर गजनी में अपनी खुद मुख्तार हुकूमत कायम कर दूंगा। आपकी फौज जो यहाँ बुखारा में है आपका साथ देगी? सबकतगीन ने पूछा। सालार अब्दुल मलिक से नाला हैं, अल्पतगीन ने जवाब दिया। उसकी निस्बत वो मेरा हुक्म मानने में खुशी महसूस करते हैं। मेरा इरादा यह है कि गजनी को मरकज बनाकर इर्द गिर्द की मुसलमान रियासतों को मुत्तहिद कर लूं और कुफ्फार के खिलाफ जिहाद का आगाज कर दिया जाए। अगर हमने ऐसा न किया तो वो वक्त दूर नहीं जब इस्लाम की हुक्मरानी जो टुकड़ों में बिखरी हुई है, टुकड़ा टुकड़ा करके गायब होने लगेगी। मालूम हुआ है कि हिंदुस्तान के हुक्मरान जो महाराजे कहलाते हैं, दर्रा खैबर के रास्ते हम पर हमले के लिए पर तोल रहे हैं। गजनी का तख्ता उलटने का काम आप मुझे सौंप दें, सबकतगीन ने कहा। इसके लिए हमें बहुत बड़ी फौज की जरूरत नहीं। मंसूर और उसके हामी हाकिमों को गिरफ्तार करना कोई मुश्किल काम नहीं। अपने मंसूबे के अमली पहलुओं और खतरों पर गौर कर लें। उसने जरा सोच कर कहा, आप मोहतात नहीं। इतने बड़े मंसूबों की कामयाबी के लिए राजदारी जरूरी होती है। आपका ये मंसूबा मुझे आपकी बेटी सुना चुकी है। उसे इससे बेखबर होना चाहिए था। अब आप मोहतात हो जाएं। अगर आपने अपने राज छुपा रखे तो दुश्मन के राज हासिल कर लिए तो आप आधी जंग जीत जाएंगे। अल्पतगीन को सबकतगीन पर एतमाद था, लेकिन उसे ये तवक्को नहीं थी कि सबकतगीन इतना ज़हीन और दूर अंदेश है। दोनों ने तख्त उलटने के हर पहलू पर गौर किया और एक कारआमद मंसूबा तैयार हो गया। इधर गजनी को इस्लामी सल्तनत का मरकज बनाने का मंसूबा तैयार हुआ, उधर एक मंसूबा सबकतगीन के कत्ल का तैयार हो गया। ये अल्पतगीन की बेटी के मंगेतर अबू इसहाक ने तैयार किया था। रथों की दौड़ का एहतमाम किया गया था। ये फौज के सवारों का मुकाबला था जिसमें सबकतगीन को भी शामिल होने के लिए मदऊ किया गया था और इसमें अबू इसहाक को भी शामिल होना था। बहुत वसी मैदान में मुकाबले के लिए रथें खड़ी की गई थीं। हर एक के आगे एक एक घोड़ा जुता हुआ था। पहली दौड़ में 20 रथें थीं। दौड़ शुरू हुई तो अबू इसहाक ने अपनी रथ कुछ आगे ले जाकर सबकतगीन की रथ के करीब कर ली और उसके पहलू के साथ अपनी रथ दौड़ाने लगा। सबकतगीन ने देखा कि अबू इसहाक अपनी रथ जरा आगे करके उसकी रथ को एक तरफ हो जाने पर मजबूर कर रहा था। इस तरह उसने 2-3 बार किया तो सबकतगीन ने अपनी रथ उसके घोड़े के करीब करके उसे एक तरफ धकेलने लगा। तमाशाइयों ने चीखो पुकार बपा कर रखी थी। रथें हवा से बातें कर रही थी। अबू इसहाक ने अपना रथ जो घोड़े को मार रहा था वो सबकतगीन को मार दिया, मगर सबकतगीन ने अपनी रथ उसके घोड़े के साथ लगाए रखी। अबू इसहाक ने चिल्ला कर कहा, खुदा के लिए एक तरफ हट जाओ। सबकतगीन ने अपनी रथ परे हटा ली और उसके साथ ही अबू इसहाक का घोड़ा जमीन में धंस गया। रथ ऊपर को गई और घोड़े से आगे गिरी। अबू इसहाक हवा में उड़ा और अपनी उल्टी हुई रथ पर गिरा। पीछे आने वाली रथ का घोड़ा इतनी जल्दी रुक न सका। वो अबू इसहाक की रथ पर चढ़ गया और अबू इसहाक जो गिरने से बेहोश हो चुका था कुचला गया। सबकतगीन ने अपनी रथ रोकी और वो वापस आ गया। सब दौड़े गए। देखा कि वहाँ गहरा गड़ा था जिसमें अबू इसहाक का घोड़ा गिरा हुआ था। इस मैदान में पहले ऐसा कोई गड़ा नहीं था। वहाँ दरख्तों की लंबी और खुश्क शाखें भी थीं। अबू इसहाक मर चुका था। उसी वक्त तहकीकात शुरू हो गईं। अल्पतगीन ने ऐलान कर दिया कि जो कोई इस गड़े का राज बताएगा उसे इनाम दिया जाएगा। शाम तक राज फाश हो गया। इस दौड़ का एहतमाम अबू इसहाक ने ही किया था। उसने अपने एक हमराज दोस्त से कहा था कि वो सबकतगीन को दौड़ में शामिल होने के लिए कहे। दोस्त ने ये काम कर दिया। अबू इसहाक ने रात को ये गड़ा खुदवा दिया। इसके ऊपर खुश्क टहनियां रखी और ऊपर मट्टी बखेर दी। गड़े की बाकी मट्टी मैदान में फैला दी। ढके हुए गड़े पर उसने कोई निशानी रख दी थी। अबू इसहाक दौड़ के दौरान इसीलिए अपनी रथ सबकतगीन की रथ के करीब ले आया था। वो चाहता था कि उसे गड़े की सीध में ले जाए। सबकतगीन को तो मालूम ही नहीं था कि उसे मौत के गड़े में ले जाया जा रहा है। उसने अबू इसहाक की रथ को अपनी रथ से परे धकेलना शुरू कर दिया। इतने में गड़ा आ गया। यहाँ आकर अबू इसहाक ने चिल्लाकर कहा कि खुदा के लिए एक तरफ हट जाओ, मगर गड़ा आ गया था। अबू इसहाक अपने ही खोदे हुए गड़े में अपने घोड़े और रथ के साथ ऐसा गिरा कि मौत से बच न सका। उसने दोस्तों से कहा था कि सबकतगीन को मारकर वो अल्पतगीन की बेटी के साथ शादी कर सकेगा। खुदा ने तुम्हें किसी अजीम काम के लिए जिंदा रखा है। अल्पतगीन ने सबकतगीन से कहा, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मेरे मंसूबे की कामयाबी के लिए तुमने वही कार्रवाई की जो तुमने बताई थी, तो तुम मेरे दामाद होगे और मुझे इस पर फख्र होगा। इस वाक़े से 1 आध साल बाद गजनी का हुक्मरान अब्दुल मलिक मर गया।
الپتگین نے اپنے اثر و رسوخ سے کوشش کی کہ عبد الملک کا چھوٹا بیٹا تخت نشین ہو، لیکن بڑے بھائی منصور کی موجودگی میں الپتگین کی خواہش پوری نہ ہو سکی۔ 2 روز بعد سبکتگین 300 منتخب سواروں کے ساتھ غزنی گیا اور ظاہر یہ کیا کہ وہ بخارا کے لوگوں کی طرف سے مبارکباد پیش کرنے آیا ہے، مگر اس نے اندر جا کر منصور کو گرفتار کر لیا اور اس کے سواروں نے ہدایت کے مطابق محافظ دستے کو گھیرے میں لے کر ہتھیار ڈلوا لیے۔ منصوبے کی اگلی کڑی کے مطابق الپتگین نے جو فوج کے ساتھ غزنی کے قریب آ چکا تھا، طوفان کی طرح آ کر شہر کے اہم مقامات پر قبضہ کر لیا۔ گلیوں اور بازاروں میں اعلان ہونے لگے، ظالموں کی حکومت ختم ہو چکی ہے، ہم عدل و انصاف لائے ہیں، ہم اللہ اور رسول کی حکمرانی لائے ہیں۔ پہلے روز سے ہی ایسے احکام جاری کیے جانے لگے جو لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے تھے۔ جوں دن گزرتے گئے، لوگ نمایاں طور پر محسوس کرنے لگے کہ ظلم و تشدد، تنگ دستی اور بے انصافی کا دور ختم ہو چکا ہے۔ انہوں نے دل و جان سے نئی حکومت کو قبول کر لیا۔ الپتگین کی حکومت 962 عیسوی میں قائم ہوئی تھی۔ اس نے سپکتگین کو امیر الامراء بنا دیا اور اپنی بیٹی کی شادی اس کے ساتھ کر دی، مگر اگلے ہی سال 963 عیسوی میں الپتگین مر گیا۔ اس کے بیٹے اسحاق نے باپ کی گدی سنبھال لی، مگر خوشامدیوں اور چاپلوس قسم کے مشیروں کے گھیرے میں آ گیا۔ وہ اس سے اپنا مطلب اور مفاد کے احکام صادر کرانے لگے جو اس کے باپ کے احکام کے الٹ تھے۔ لوگ ایک بار پھر پریشان ہونے لگے۔ امیر سپکتگین نے ایک بار پھر دانش مندی اور جرات کا مظاہرہ کیا اور ایک صبح لوگوں کو یہ خبر سنا کر سکون محسوس کیا کہ ان کے حاکم اسحاق کو قید خانے میں ڈال دیا گیا ہے اور ان کا نیا سلطان سپکتگین ہے۔ یہ ایک لمبی داستان ہے کہ سپکتگین نے کس طرح اسحاق کو معزول کیا اور کس طرح قوم کی کایا پلٹ دی۔ اس نے فوج اور لوگوں کے دل جیت کر کچھ اور علاقے اپنی سلطنت میں شامل کر لیے اور سب سے پہلے ہندوستان کی طرف توجہ دی۔ اس نے ایک رات خواب دیکھا کہ اس کے محل کے ایک کمرے میں ایک درخت پیدا ہوا جو بڑھتا گیا، چھت پھاڑ کر اوپر چلا گیا اور یہ اتنا زیادہ پھیلا کہ آدھی دنیا پر سایہ کر لیا۔ اس خواب نے سپکتگین کو پریشان کر دیا۔ اس نے خواب اپنی بیوی کو سنایا، وہ چپ رہی۔ اس کے فوراً بعد اس کے گھر بیٹا پیدا ہوا۔ اس سے اس طرح پریشانی اپنے آپ ہی دور ہو گئی۔ اس کی بیوی نے اسے کہا کہ آپ کے خواب کی تعبیر آپ کے سامنے آ گئی ہے، میں نے اس بچے کو جنم دیا ہے جو باطل شکن ہوگا۔ آج محرم کی 10ویں ہے، اس اشارے کو سمجھیں۔ سبکتگین نے بچے کا نام محمود رکھا۔ بچہ خوبصورت نہیں تھا، اس کا رنگ گہرا سانولا تھا، مگر سبکتگین نے اسے اپنی توجہ کا مرکز بنا لیا۔ بچپن میں ہی اسے قرآن حفظ کرانا شروع کر دیا۔ اس کے لیے خاص اتالیق رکھے جنہوں نے محمود کو علم بھی دیا اور جنگی تربیت بھی۔ وہ 15 سال کا ہوا تو باپ اسے راجہ جے پال کے خلاف جنگ میں لے گیا۔ اسے ہندوؤں کے خلاف لڑا کر کہا، تم بت شکن بنو گے، اور یوں نوشیروان عادل کی نسل سے ایک بت شکن پیدا ہوا۔ غزنی کے مضافات میں ایک باغ تھا۔ باغ کے وسط میں چھوٹا سا ایک مکان تھا جس کی ساخت اور تعمیر بتاتی تھی کہ کسی شہزادے یا کسی امیر وزیر کا مکان ہے۔ تھوڑا ہی عرصہ پہلے یہاں باغ تھا، نہ مکان نہ ویرانہ۔ اب یہ ویرانہ سبزہ زار بن گیا تھا۔ اس میں رنگ برنگے پھولوں کے تختے تھے۔ راہ جاتے لوگ رک کر دیکھتے اور باغ اور مکان کی دلکشی میں کھو جاتے تھے۔ غزنی کے رہنے والے اس باغ کے ارد گرد گھومتے پھرتے اور اپنے سلطان سپکتگین کے بیٹے محمود کے ذوق کی داد دیتے تھے۔ یہ باغ اور اس میں یہ مکان محمود غزنوی نے اپنے باپ کو بتائے بغیر چند سال پہلے بنوانا شروع کیا تھا۔ اس نے اپنی ماں سے اجازت لے لی تھی۔ محمود اپنے ماں باپ کا بدصورت اور کوتاہ قد لڑکا تھا۔ اس کے بھائی اچھی شکل و صورت کے تھے، لیکن ماں کو سب سے زیادہ پیار محمود سے تھا۔ محمود نے چند سال پہلے جب اسے کہا تھا کہ وہ ایک باغ اور اس باغ میں ایک بہت ہی خوبصورت مکان بنانا چاہتا ہے تو ماں نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ ماں کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ میں نے آپ کے دل کو تکلیف پہنچائی ہے مادر محترم، محمود غزنوی نے ماں سے کہا۔ میں مکان نہیں بنواؤں گا۔ نہیں بیٹا، ماں نے کہا، میں تمہیں خود مکان بنوا دوں گی جس کے ارد گرد باغ ہوگا۔ پھر آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں آ گئے ہیں؟ مجھے وہ وقت یاد آ گیا ہے جب تم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، ماں نے کہا۔ ابھی میں تمہارے باپ کی بیوی نہیں بنی تھی، میں ایک شہزادے کی منگیتر تھی، لیکن میرے دل اور میری روح میں تمہارا باپ بس گیا تھا۔ مجھے اپنا منگیتر اس لیے پسند نہیں تھا کہ وہ مجھے اپنے حرم کی زینت بنانا چاہتا تھا۔ مجھے کہا کرتا تھا کہ گھڑ سواری چھوڑ دو۔ میں گہرے دریاؤں میں کودنے اور تیرنے کی شوقین تھی۔ گھڑ سواری اور تیراکی میرے مشاغل تھے۔ میں خوبصورت تو تھی مگر میں نمائش کی چیز نہیں بننا چاہتی تھی۔ میں نے تمہارے باپ سے کہا تھا کہ مجھے وہ خاوند چاہیے جو میرے ساتھ گھوڑا دوڑائے اور جو دریا میں کود جائے۔ میرے عزیز بیٹے، میں حرموں کے بادشاہوں اور امراء کو بتانا چاہتی تھی کہ مسلمانوں کا زوال اسی روز شروع ہو گیا تھا جس روز عورت کو سنگھار اور زیبائش کی زنجیروں میں باندھ کر اسے سفلی جذبات کی تسکین کا ذریعہ بنایا گیا تھا۔ میں نے تمہارے باپ سے کہا تھا، سپکتگین، حرم کی عورتوں کے بدن سے جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ عظمت اسلام کے پاسبان نہیں بن سکتے۔
میں اس بچے کو جنم دوں گی جو اسلام کو دور دور تک پھیلائے گا، مگر مبلغ اور عالم بن کر نہیں، مجاہد اور تیغزن بن کر۔ تمہارے باپ نے ہنس کر کہا، میری ماں بھی ایسے ہی خواب دیکھا کرتی تھی، مگر میں غلاموں کی منڈی میں نیلام ہوا تھا۔ میں نے اسے کہا تھا اسلام کے پاسبان تم جیسے غلام ہوں گے، دولت والے تو اسلام کو ڈبوئیں گے۔ میرا باپ بھی غلاموں کی منڈی میں نیلام ہوا تھا، لیکن غزنی کا سلطان بنا۔ میں نے تمہارے باپ سے کہا تھا کہ جس عظیم بچے کے جنم کے خواب دیکھ رہی ہوں وہ بچہ تمہارا ہوگا۔ یہ میرے دل کی نہیں، میرے روح کی آواز تھی۔ سبکتگین کے ساتھ میری محبت جسمانی اور جذباتی نہیں تھی، میری روح میں خدا بول رہا تھا۔ خدائے بزرگ و برتر نے اپنی خدائی کا کرشمہ دکھایا۔ میں تمہارے باپ کی بیوی بن گئی۔ تمہارا باپ جو میرے باپ کی طرح غلاموں کی منڈی میں نیلام ہوا تھا، غزنی کی سلطنت کا سلطان اور میرے باپ کا جانشین ہوا۔ پھر خدائے ذوالجلال نے تمہارے باپ کو یہ اشارہ دیا۔ تمہاری پیدائش سے ایک رات پہلے باپ نے یہ خواب دیکھا کہ محل کے ایک کمرے میں ایک درخت اگا جو بڑھتا چلا گیا۔ درخت چھت پھاڑ کر اوپر چلا گیا اور پھیلنے لگا۔ اس نے آدھی دنیا کو اپنے سائے میں لے لیا۔ تمہارا باپ اس خواب سے کچھ پریشان تھا۔ تم پیدا ہوئے تو میں نے تمہارے باپ سے کہا، آپ کے خواب کی تعبیر آپ کے سامنے آ گئی ہے۔ میں نے اس بچے کو جنم دیا ہے جو باطل شکن ہوگا۔ آج محرم کی 10ویں ہے، اس اشارے کو سمجھیے۔ تم عاشور کی رات پیدا ہوئے تھے۔ آپ پہلے بھی یہ کہانی مجھے سنا چکی ہیں۔ محمود غزنوی نے کہا، آج آپ نے اتنا زیادہ جذباتی ہو کر وہی بات پھر کیوں سنائی ہے؟ اس لیے کہ تمہارا دل باغ کی رنگینی اور مہک میں اور مکانوں کی دلکشی میں نہ الجھ جائے۔ ماں نے جواب دیا، اور میرے آنسو اس لیے نکلے تھے کہ تم شہزادے ہو، مگر تمہاری عمر جنگلوں اور صحراؤں میں، پہاڑوں اور ویرانوں میں باطل کے خلاف گزرے گی۔ میں تمہیں یاد دلانا چاہتی ہوں کہ تم محل کے لیے نہیں، میدان عمل کے لیے پیدا ہوئے ہو۔ تم باغ کے لیے جگہ پسند کر لو اور کام شروع کرا دو۔ جب کبھی میدان جنگ سے لوٹو تو 2-4 دن اپنی پسند کے مکان میں رہ لیا کرنا۔ محمود غزنوی نے کام شروع کرا دیا۔ مکان کے لیے تجربہ کار کاریگر اکٹھے کر لیے، اور جب راجہ جے پال کی فوج غزنی پر حملے کے لیے آئی، باغ سرسبز ہو چکا تھا، پھول کھل آئے تھے، درختوں کے پودے اٹھائے تھے، اور اس کے وسط میں ایک خوشنما مکان جس کی دلکشی دیکھنے والوں کی نظروں کو گرفتار کر لیتی تھی تعمیر ہو چکا تھا۔ پنجاب کے راجہ جے پال نے غزنی پر حملہ کیا تھا، مگر غزنی سے دور ہی لڑائی ہو رہی تھی۔ فوج پسپا کم اور تباہ زیادہ ہوئی تھی۔ مال غنیمت اتنا زیادہ تھا کہ سپکتگین کی فوج کو یہ سامان، خزانے، گھوڑے، ہاتھی اور اونٹ سمیٹتے 20 دن لگ گئے تھے۔ فتح کا جشن بڑی دھوم دھام سے منایا گیا۔ سپکتگین جب غزنی واپس گیا تو محمود غزنوی نے اسے بتایا کہ اس کا باغ اور مکان مکمل ہو چکے ہیں۔ آپ کو میرا چھوٹا سا مکان بہت پسند آئے گا، محمود غزنوی نے سلطان سپکتگین سے کہا۔ آپ دیکھیں گے؟ سپکتگین کو محمود کی ماں نے بتا دیا تھا کہ ان کا بیٹا غزنی کے مضافات میں اپنے لیے چھوٹا سا ایک مکان بنا رہا ہے۔ سپکتگین اسے چھوٹا سا ہی سمجھ رہا تھا، لیکن محمود کے کہنے پر جب وہ اس کے مکان کو دیکھنے گیا تو ٹھٹک کے رہ گیا۔ یہ مکان نہیں بلکہ چھوٹا سا محل تھا اور باغ شاہانہ تھا۔ محمود، سلطان سپکتگین نے بیٹے سے کہا، خدا تمہیں یہ محل، یہ باغ اور یہ پھول مبارک کرے۔ تمہارا ذوق عمدہ ہے، یہ ایک شہزادے کا ذوق ہے، لیکن تم صرف شہزادے نہیں، اسلام کے شاہ سوار بھی ہو۔ تم ایک سلطان کے نہیں، اسلام کے بیٹے ہو، اور تم شاید بھول گئے ہو کہ تم ایک غلام کے بیٹے ہو۔ خدا نے مجھے سلطانی عطا کی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک فرض سونپا ہے۔ یہ فرض میری ماں کو اس وقت خوابوں میں اور غیب کے اشاروں کے ذریعے معلوم ہو گیا تھا جب وہ میرے باپ کی ابھی بیوی ہی نہیں بنی تھی۔ مجھے یہ فرض دنیا کی ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے۔ میں اسے خدا کی بہت بڑی نعمت سمجھتا ہوں کہ اس مقدس فرض کی ادائیگی مجھے اور میری نسل کو عطا کی گئی ہے۔ میں تمہیں بتا چکا ہوں، تمہاری ماں بھی تمہیں بتا چکی ہے کہ تم ایک شہزادے اور ایک عام بچے کے روپ میں جنم نہیں لیا۔ میری ماں کی طرح تمہاری ماں کو بھی اس کی روح نے اشارہ دیا تھا کہ وہ ایک باطل شکن کو پیدا کرے گی۔ تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مجھے اتنا خوبصورت مکان نہیں بنانا چاہیے تھا؟ محمود غزنوی نے مایوس ہو کر کہا۔ ضرور بنانا چاہیے تھا، سلطان سپکتگین نے کہا۔ میں تمہیں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کوئی بھی آدمی جس کے پاس دولت ہے ایسا مکان بنا سکتا ہے، لیکن جو فرض تمہیں سونپا گیا ہے وہ ہر کوئی ادا نہیں کر سکتا۔ لوگ اونچے مکان اور شہزادے اور بادشاہ اونچی یادگاریں صرف اس لیے بناتے ہیں کہ ان کے مرنے کے بعد بھی لوگ انہیں یاد رکھیں اور ان کا نام لیں، مگر اینٹوں اور پتھروں کی عمارتیں مٹ جایا کرتی ہیں۔ یادگار لوگوں کے دلوں میں تعمیر کرو، کام وہ کرو جس کی یاد تاریخ کے ہر دور میں تازہ ہو۔ اپنے نام کو ایک مکان کی دیواروں میں قید نہ کرو، اسے تاریخ کے چہرے پر کبھی نہ مٹنے والا نقش بنا دو۔ اور محمود، دولت، عورت اور خوشنما مکان انسان کی بہت بڑی کمزوریاں ہیں۔ یہ زنجیریں ہیں جن میں جو بندہ جاتا ہے وہ بنی نوع انسان کے لیے شیطان بن جاتا ہے۔ تم جوان ہو محمود، لڑکپن اور جوانی کا یہ سنگم زندگی کا بڑا ہی خطرناک دورہ ہوتا ہے۔ انسان اپنے سود و زیاں کو کم ہی دھیان میں رکھتا ہے۔ اگر تم اس عمر میں دنیا کی رنگینی کی راہ پر چل پڑے تو واپسی کے تمام راستے بند ہو جائیں گے۔ آپ مجھے اس مکان میں نہیں دیکھیں گے،
महमूद गजनवी ने कहा, मैं ये कभी भी नहीं भूला कि मैं मर्द मैदान हूँ। अगर तुम मेरी जिंदगी में कुफ्फार से लड़ते हुए शहीद हो गए तो मैं तुम्हें इसी मकान में दफन करूंगा। सुल्तान सपुख्तगीन ने कहा, तुम्हारी पसंद का ये मकान तुम्हारी रूह की पसंद का मकबरा होगा और ये बाग हमेशा हरा भरा रहेगा। सुल्तान सपुख्तगीन ने ठीक कहा था। आज गजनी के मज़ाफात में महमूद गजनवी के इस मकान और इस बाग का नामो निशान नहीं मिलता। हिंदुस्तान पर उसके 17 हमलों के बाद वहाँ मंदिर 17 नहीं रहे। मुतादिद मीनार गिरकर गायब हो चुके हैं, लेकिन तारीख में महमूद गजनवी का नाम रोशन मीनार की तरह जिंदा व ताबिंदा है। महमूद गजनवी बुत शिकन के नाम से हमेशा जिंदा रहेगा। थोड़ा ही अरसा पहले गजनी की तरफ जाते हुए पेशावर से वो गुजरा था तो उसकी शान और उसकी जंगी तैयारी को देखकर पहाड़ और दरिया जैसे रास्ता दे रहे थे। लोग डर के मारे दूर भाग गए थे। वहीं राजा जयपाल शिकस्त खाकर वापस पेशावर में दाखिल हुआ तो लोग दूर दूर से दौड़े आए और हैरत से देखने लगे कि ये उनका महाराजा है या उसकी बदरू। उसकी जंगी ताकत लुटे पिटे काफिले की तरह चली आ रही थी। घोड़ों और हाथियों के भी सर झुके हुए थे। उनकी चाल बताती थी कि ये किसी भी कदम पर गिर पड़ेंगे। पेशावर में राजा का जो महल था वहाँ उसके इस्तकबाल के लिए नक्कारे बजे। महल के मुहाफिज ताजीम के लिए दो रोया खड़े हो गए। राजा ने गुस्से से फटकर कहा, बंद करो ये गुलगपाड़ा। उसने अपने साथ के किसी आदमी से कहा, दोनों पंडितों को फौरन हाजिर करो। महल की फजा में सन्नाटा तारी हो गया। वहाँ जो इंसान थे वो तो जैसे मर से गए थे। इस सुकूत में 2-3 आदमियों की आवाजें सुनाई दे रही थीं। पंडित कहाँ हैं? पंडित जी महाराज कहाँ हैं? राजा इस कैफियत में महल के एक कमरे में टहल रहा था कि गुस्से से उसकी सांसें धोखने की तरह चल रही थीं और वो थोड़े थोड़े वक्फे से अपने ही हाथ पर घोंसा मारता या अपनी रान पर बड़ी जोर से हाथ मारता था। उसे पता न चल सका कि दोनों पंडित कमरे में दाखिल होकर दस्त बस्ता खड़े हैं। ये सबसे बड़े पंडित थे जो बठिंडा में रहते थे। अब चूंकि राजा ने लाहौर से पेशकदमी की थी इसलिए वो लाहौर आ गए थे। उन्होंने ही राजा को कूच का शुभ दिन बताया और यकीन दिलाया कि उसे दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। दोनों पंडित उसके साथ पेशावर तक गए थे और जब राजा अपनी फौज के साथ पेशावर से निकला था तो दोनों पंडित घंटियां बजाते रास्ते में खड़े थे। इनके साथ 12 कमारियां थीं जिनके हाथों में तिश्तरियां और तिश्तरियों में अगरबत्तियां जल रही थीं। वो कोई मजहबी गीत गा रही थीं। उन्होंने राजा के रास्ते में फूलों की पत्तियां बखेरी थीं। महाराज, एक पंडित ने कहा, हम हाजिर हैं। राजा रुक गया। उसने पंडितों को देखा। उसकी बूढ़ी आंखों में कहर उतरा हुआ था। वो सच और झूठ के दरमियान मुअल्लक होकर रह गया था। क्या तुमने झूठ बोला था या तुम्हारी पोथी ने, जिसे देखकर तुमने मुझे कूच का शुभ दिन बताया था? राजा जयपाल ने उनसे पूछा। ना हमने झूठ बोला था ना हमारी पोथी ने, एक पंडित ने जवाब दिया। सितारे झूठ नहीं बोला करते महाराज। हम आपको फिर हिसाब जोड़कर बता सकते हैं। तुम लाख हिसाब जोड़ो, मेरे सामने इस वक्त ये शर्मनाक हकीकत है कि मैं शिकस्त खाकर आया हूँ और मेरी फौज तबाह हो गई है। राजा ने कहा, इसकी क्या वजह हुई? तुम दोनों ने कहा था कि फलां दिन कूच करो तो फतह होगी। तुमने कहा था कि देवी की आशीर्वाद मिल गई है। तुमने कहा था कि पंडितों को साथ ले जाओ, वो मूर्तियां और किशन मुरारी के बुत साथ ले जाएंगे और लड़ाई से पहले सिपाहियों के सामने ये बुत और मूर्तियां रखकर प्रार्थना कराना, फिर ये सिपाही पहाड़ों को पीस डालेंगे। मैंने ये सारा इंतजाम किया। वहाँ जाकर देखो, जहाँ लड़ाई हुई थी वहाँ बुतों के टुकड़े और मूर्तियों के परखचे बिखरे हुए हैं। पंडितों ने सिपाहियों को उनके सामने बिठाकर घंटियां बजाई। प्रार्थना शुरू हुई तो मुसलमानों ने हम पर इस तरह हल्ला बोल दिया जिस तरह अचानक बगुला आता और रास्ते में जो कुछ आए उड़ा कर ले जाता है। तुम समझते होगे कि वो लश्कर की सूरत में आए थे। नहीं, हमला करने वालों की तादाद 50 और 100 के दरमियान थी। रात का वक्त था जब उमूमन लड़ाई नहीं हुआ करती। हमारे किशन मुरारी के बुत और मूर्तियां हमारे इन्हीं सिपाहियों के पांव तले रौंदी गईं जो उनके आगे हाथ जोड़कर इबादत कर रहे थे। पंडित भाग गए, सिपाही बिखर गए। इसके बाद मेरी फौज किसी भी वक्त मुसलमानों के सामने ठहर न सकी। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मेरी फौज की तादाद 3 लाख थी और मुसलमानों की फौज की तादाद हमसे 4 गुना कम थी। हम हिसाब जोड़कर बताएंगे महाराज, एक पंडित ने कहा। मालूम होता है सितारे टकरा गए हैं।